डाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल के हवाले से तो बात करेंगे ही, जो पिछले कई हफ्तों से पाकिस्तान में मुसलसल सैलाब की आफत बरकरार है और ये आफत थमने का नाम नहीं ले रही। इस पर डेफिनेटली आज बात करेंगे, लेकिन आज इंटरनेशनल चेस बोर्ड पे बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, ज़रा कुछ उसके हवाले से गुफ्तगू की जाएगी। एक तो नेपाल में इनकलाब आया है और वहाँ की पूरी काबीना मुस्ताफ़ी हो गई है। वज़ीर आज़म नेपाल के उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया और ये इनकलाब आया, ये इनकलाब लेके आए जेन ज़ी के नौजवान, जो बिल्कुल नौजवान नस्ल है। और मुद्दा उनका ये था कि जी सोशल मीडिया पर पाबंदी क्यों लगी है नेपाल में और करप्शन के इल्ज़ामात हुकूमत पे। तो नौजवान जिस किस्म का इनकलाब नेपाल में लेके आए, इससे पहले बांग्लादेश में भी हमें यही सूरत हाल देखने में आई। तो पाकिस्तान में क्या इस किस्म का इनकलाब आ सकता है? पाकिस्तान में बहुत बड़ी नौजवानों की आबादी है, तो क्या पाकिस्तान में भी इस किस्म का इनकलाब आ सकता है, कोई तब्दीली आ सकती है? और किस पॉलिटिकल पार्टी में इतनी ताकत है या इतनी अवामी ताकत है कि वो इस किस्म का इनकलाब पाकिस्तान में ला सके, और उसका फिर अंजाम क्या हो सकता है? दूसरी अहम डेवलपमेंट ऑन द इंटरनेशनल फ्रंट के मशक़ वस्ता की सूरत हाल, कतर पर हमले हुए हैं। अभी कुछ देर पहले कतर ने शदीद अल्फाज में इसकी मसम्मत की है। इसराइल की तरफ से कहा गया है कि हमले कतर पे करने से पहले अमेरिका को एतमाद में लिया गया था, अमेरिका को बता दिया गया था। और इसराइल का दावा है कि हमास के जो कई अहम रहनुमा हैं पॉलिटिकल एंड नेगोशिएटिंग टीम के, उनको मारा जा चुका है, जबकि हमास का दावा है कि उनके तमाम अराकीन महफूज हैं। तो ये बड़ी रैपिडली एक चेंजिंग डेवलपमेंट है। इसका ना सिर्फ मशक़ वस्ता पे बल्कि दुनिया भर के अमन पे क्या असर पड़ेगा? अब जो मशक़ वस्ता के मुज़ाकरात हैं उन पे क्या असर पड़ेगा? कतर एक बहुत बड़ा सालसी का किरदार है, तो क्या कतर की सालसी अब बरकरार रहेगी और मुस्तकबिल क्या होगा मशक़ वस्ता का? इसके अलावा जिस तरह मैंने बात का आगाज़ किया कि पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल पर बात करेंगे। इस वक्त सैलाब पंजाब में तबाही मुसलसल मचा रहा है और ख़ासतौर पर सदर पंजाब इसका बहुत शदीद शिकार है, और सिंध की तरफ ये सैलाब जो है वो गामसन है और अभी तक तो वहाँ पर सूरत हाल कंट्रोल में है। खुदा करे कि ऐसा ही रहे, लेकिन बिलावल भुट्टो सरदारी बार बार वज़ीर आज़म से अपील कर रहे हैं कि मुतासरीन की इमदाद कीजिए। और आज उन्होंने एक शिकवा भी किया कि क्या वजह है कि हुकूमत अभी तक मुतासरीन को पैसे फराहम नहीं कर रही। तो क्या हुकूमत के पास पैसे हैं? क्या पाकिस्तान की मईशत इतने बड़े सैलाब का बोझ बर्दाश्त कर सकती है? इन सारे मामलात पे बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सेंटर बैरिस्टर सैयद अली ज़फ़र साहब, PTI के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, सेनेट में पार्लियामेंट्री लीडर भी हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सैयद नवीद कमर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं। और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं फॉर्मर सेंटर बहरामत तंगी साहब, जिन्होंने अभी हाल ही में मुस्लिम लीग नून ज्वाइन की है। और बहरामत तंगी साहब का नून लीग ज्वाइन करने के बाद ये किसी भी प्रोग्राम में पहली शिरकत है, तो इसके लिए बहरामत तंगी साहब बहुत शुक्रिया भी और मुबारक भी आपको नून लीग ज्वाइन करने पर। लेकिन सेंटर सैयद बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, मैं आपसे सवाल का आगाज़ करना चाहूँगी। नेपाल में जिस किस्म का इनकलाब आया है, आप समझते हैं कि मुस्बत इनकलाब है, कोई ये मुस्बत रीत है? इससे पहले बांग्लादेश में भी हमने नौजवानों के ज़रिए एक इनकलाब की सूरत हाल देखी, वहाँ की वज़ीर आज़म को फ़रार होना पड़ा इस्तीफ़ा दे के, नेपाल के वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे के फ़रार हो गए हैं। तो क्या पाकिस्तान में भी इस किस्म का इनकलाब कोई नौजवान ला सकते हैं? क्या पाकिस्तान में इस किस्म के इनकलाब की ज़रूरत है और कौन सी सियासी जमात इस काबिल है? देखिए, इनकलाब तो जिस तरह नेपाल में हमने देखा और बांग्लादेश में हमने देखा, किसी वक्त भी आ सकता है, पाकिस्तान में भी आ सकता है। और वक्त तब आता है जब आपकी स्पेशली जो नौजवान कौम है वो ना उम्मीद हो जाए, जब उनसे आप जमहूरियत छीन लें, आप उनका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, आज़ादी राय, बात करने का मौका, उनसे उनके पास जॉब्स ना हों, उनके पास किसी किस्म की मुस्तकबिल में खुशी ना देखने लगे, वो नज़र ना आए। तो ये एक ऐसी बहुत सारी सिचुएशंस होती हैं जहाँ पर इनकलाब खुद ब खुद आता है। उसमें आपको किसी सियासी जमात की ज़रूरत नहीं होती, वो एक इंडिजिनस यानी कि लोग खुद ही निकलते हैं और खुद ही बाहर आते हैं। बिल्कुल पाकिस्तान में भी, किसी मुल्क में भी ऐसा हो सकता है जहाँ भी गुर्बत होगी, जहाँ भी जॉब्स की सिक्योरिटी नहीं होगी, जहाँ भी मुलाजमतें नहीं मिलेंगी, जहाँ पॉपुलेशन ओवर ग्रो कर जाएगी, यानी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी कि खाने को ना मिले,
تو یہ وقت آتا ہے جب آپ کو نظر آتی ہیں چیزیں، اور کسی وقت بھی کسی ملک میں بھی یہ ہو سکتا ہے انقلاب. بنگلہ دیش کا اگزامپل ہمارے سامنے ہے، نیپال کا آپ نے دیکھا، کسی کو نہیں اندازہ تھا، ایک دم بھڑکی آگ. ایک شعلے کی ضرورت ہوتی ہے، وہ شعلہ کوئی ایسا انسیڈنٹ، کوئی ایسا موقع، کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے ریولوشن آ جاتی ہے. اور ہم تاریخ میں، دنیا کی تاریخ میں فرینچ ریولوشن سے لے کے اب تک دیکھ رہے ہیں. وہ الگ بات ہے جب ریولوشنز آتی ہیں اس کے بعد اس کا کیا انجام ہوتا ہے، یا اس سے فائدہ ہوتا ہے یا نقصان ہوتا ہے، یہ تاریخ جج کرتی ہے. اور دیکھنے میں یہی آیا ہے کہ کئی ریولوشنز ویسے آتی ہیں، لگتا ہے تبدیلی آئے گی، وہ فیل ہو جاتی ہیں، اور کئی میں بڑا نقصان ہوتا ہے، لیکن کئی میں پھر آپ آزادیوں کی طرف بھی جاتے ہیں. تو ڈپینڈ کرتا ہے کس قسم کی ریولوشن ہے، کیا وجہ ہے، اور کون لے کے آ رہا ہے. لیکن سینٹر صاحب، یہ جو بلڈنگ گراؤنڈز آپ بتا رہے ہیں، جو چنگاریاں آپ بتا رہے ہیں، یہ تو پاکستان میں کئی دہائیوں سے، کئی سالوں سے ایسے ہی ہے. نوجوانوں کے پاس روزگار نہیں ہے، مایوس ہیں، اپنے مستقبل سے مایوس ہیں. آزادی اظہار رائے، فریڈم آف سپیچ، یہ سب مسائل تو کئی دہائیوں سے موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں ایسا انقلاب ہم نہیں دیکھ پائے، یا نہیں کوئی گراؤنڈ اس کی بلڈ ہو سکی. انقلاب تو نہیں آ سکا، سیلاب آ چکا ہے پاکستان میں، بار بار آ رہا ہے. جی وہ تو خیر اللہ تعالیٰ سب کو دعائیں، دعا گو ہیں ہم سب کے لیے جو مصیبت زدہ ہیں اور جو متاثرین ہیں سیلاب کے. لیکن ریولوشن ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو کہ آپ کبھی اس کو یہ نہیں کہہ سکتے مستقبل میں کہ کل نہیں آئے گی یا پرسوں نہیں آئی، 4 دن پہلے کیوں نہیں آئی تھی. یہ کسی وقت بھی، جس طرح میں نے کہا کہ جب آپ کے انگریڈینٹس ہوں، جب لوازمات سارے پورے ہو جائیں تو اس کے بعد کسی وقت بھی آ سکتے ہیں. اور آپ درست فرما رہی ہیں کہ پاکستان میں وہ سارے انڈیکیٹرز موجود ہیں. رائٹ. بہرامند تنگی صاحب جو گفتگو کر رہے ہیں، سینٹر بیرسٹر سید علی ظفر صاحب. بنگلہ دیش کے وزیر اعظم کو استعفیٰ دے کے فرار ہونا پڑا، نیپال کے وزیر اعظم کو استعفیٰ دے کے فرار ہونا پڑا. کیا پاکستان میں ایسی صورتحال آ سکتی ہے؟ نوجوان پہلے بڑے تنگ ہیں اس وقت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عریدہ، میں سمجھتا ہوں کہ میں سینیٹر علی ظفر صاحب سے متفق اس لیے نہیں ہوں کہ اس وقت پاکستان کے نوجوان میاں محمد شہباز شریف صاحب کی قیادت میں متحد ہیں. پنجاب کے جو پاکستان کے بہت بڑا صوبہ ہے، ان کے نوجوان مریم نواز صاحبہ کی قیادت میں متحد ہیں، اور خیبر پختونخوا کے نوجوان امیر مقام صاحب کی قیادت میں متحد ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں ریولوشن آتے ہیں، یا تو ایک ملک کسی ملک پہ حملہ کرتے ہیں، جیسے سوویت یونین نے افغانستان پہ حملہ کر کے 1979 میں ایک ریولوشن آ گیا. اور اگر بنگلہ دیش کی یا نیپال کی ہم بات کرتے ہیں تو وہاں کے نوجوان، اور آج جو تقریباً 1.5 سال سے نوجوانوں کے بارے میں پرائم منسٹر آف پاکستان، چیف منسٹر آف پنجاب اور خیبر پختونخوا میں امیر مقام صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت جو نوجوان کے لیے جو گراؤنڈ دے رہے ہیں، ان کی امیدوں کا مرکز اس وقت مسلم لیگ نون ہے. لیکن آپ درمیان میں سے پی ٹی آئی کے نوجوانوں کو مائنس کر رہے ہیں، جماعت اسلامی کے نوجوانوں کو مائنس کر رہے ہیں. دیکھیں، میں کسی بھی بلوچستان کی جو پوزیشن جماعتیں ہیں ان کے نوجوانوں کو مائنس کر، پارٹی کے نوجوانوں کو مائنس نہیں اس لیے کرتا ہوں کہ وہ بھی پاکستانی ہیں اور ان کو ابھی سمجھ آ رہی ہے کہ وہ کون سی. دیکھیں، اگر 100 میں سے 10 کہیں تو بالکل یہ ممکن ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ 100/100 لوگ آپ سے مطمئن ہو، لیکن میجورٹی اس وقت اگر آپ کہیں جہاں پر بھی مریم نواز صاحب آ جاتی ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں سٹوڈنٹس کیا کرتے ہیں، وہاں یوتھ کیا کرتے ہیں، اور میاں شہباز شریف صاحب جہاں جاتے ہیں وہ کیا رول پلے کرتے ہیں. کے پی کی یوتھ جو ہے وہ علی امین گنڈاپور کو اپریشیٹ کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر سیاست کے محور خیبر پختونخوا میں ہے وہ امیر مقام صاحب ہے، اس لیے کہ پرسوں اس نے ڈسٹرکٹ نوشیرہ میں ایک کنونشن کیا تھا. آپ اس کنونشن کو دیکھ لی. دس از دا ہسٹری آف پاکستان کہ وہ ہسٹوریکل کنونشن تھا جو کہ انبیلیویبل تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کوئی بلڈنگ گراؤنڈ موجود نہیں ہے پاکستان میں، کوئی چانس کوئی ریوالوشن ایسا نہیں ہے، بلکہ ریوالوشن آ چکا ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت میں متحد ہوتے جا رہے ہیں اور مضبوط ہے. یہ ریوالوشن آ چکا ہے. لیکن بلاول بھٹو زرداری تو اس چیز سے متفق نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ کی وزیر اعظم کام ہی نہیں کر رہے. مثال کے طور پہ کل بھی انہوں نے شکوہ کیا، آج بھی شکوہ کیا. تو کیا وجہ ہے کہ حکومت سیلاب متاثرین کو پیسے نہیں دے رہی؟ تو کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے 3 دن پہلے مریم نواز صاحبہ کے کام کو اپریشیٹ نہیں کیا؟ کیا یہ آپ نے بھی سنا ہے؟ وہ پوری دنیا نے سنا ہے. میرے خیال میں اس وقت جو پرائم منسٹر صاحب اور اس کی ٹیم جو فلڈ ایفیکٹیز میں جو رول پلے کر رہے ہیں، میں آپ کو بتا دوں کہ فلڈ ایفیکٹیز کی 3 فیس ہوتے ہیں نیچرل ڈیزاسٹر کی.
یہ ایک ایمرجنسی فیس ہوتا ہے، ایک ریہیبلیٹیشن اور ایک ڈیولپمنٹ بیس کا. تو میرے خیال میں ریسکیو اینڈ ریہیبلیٹیشن چل رہی ہے. تو آئی تھنک کہ بلڈ فیکٹریز میں جو اس وقت نون اور پرائم منسٹر صاحب اور اس کی ٹیم جو رول پلے کرے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے، سیلاب کی صورتحال پہ مجھے سید نوید قمر صاحب سے بھی سوال کرنا ہے، خاص طور پہ پیپلز پارٹی کے شکوے وفاقی حکومت سے، وزیر اعظم شہباز سے، لیکن ذرا کچھ مشرق وسطیٰ کی صورتحال پہ سینٹر بیرسٹر سید علی ظفر صاحب آپ سے، جو اس وقت قطر پہ حملے ہوئے ہیں، آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آن دا انٹرنیشنل چیس بورڈ؟ دیکھیں، یہ جو اسرائیل ہے یہ ایک روگ سٹیٹ ہو گئی ہے. یہ اگر اس کو ٹرانسلیٹ کروں روگ کو میں تو بدماش ملک ہے. یعنی وہ کوئی نہ بین الاقوامی قانون کو مانتی ہے، نہ کوئی سرحدوں کو مانتی ہے، نہ کسی کی جان کا خیال رکھنا چاہتی ہے. وہ بالکل اپنے ایک ایجنڈے پہ ہے، اور وہ اس ایجنڈے پہ ہے جہاں وہ ورلڈ وار چاہتے ہیں. لگتا ہے اس ایجنڈے پہ جہاں وہ چاہتے ہیں کہ سارے مسلمان ایک طرف ہو کے اکٹھے ہو جائیں اور ایک جنگ ہو جائے، جس کو وار آف دا ورلڈز کہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے سو کالڈ جو ممالک ہیں، ویسٹرن ممالک، جو کہ بڑی رول آف لا کی بات کرتے ہیں، بڑی ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں، حقوق کی بات کرتے ہیں، انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں، وہ سارے چپ ہیں. وہ سب اپنا اپنا دیکھ رہے ہیں. بلکہ الٹا میں نے سنا کہ جو پیلسٹینین پرو پیلسٹین جو رائٹس ہوئی ہیں یا جو احتجاج ہوئے ہیں دوسرے ملکوں میں، وہاں لوگوں کو اریسٹ بھی کر لیا گیا ہے. انہوں نے اپنے قانون بھی تبدیل کر دیے ہیں کہ آپ نے کسی نے فلسطین کے فیور میں یا انسانی حقوق کے فیور میں بات نہیں کرنی جب اسرائیل کا معاملہ آتا ہے. تو یہ ایک ہپوکریسی ہے، اور میرا خیال ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ اب قطر کس طرح ری ایکٹ کرتا ہے، اور انٹرنیشنل دنیا اس کے ساتھ کیا ری ایکشن دیتی ہے. لیکن لگتا یہی ہے کہ اسرائیل نے پہلے جس طرح حملے کیے مختلف ممالک پہ، انہوں نے اپنے دوست ممالک سے پوچھ کے ان سے ساری کر کے سیٹل پھر یہ حملہ کیا ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ کچھ بھی کہیں بھی انٹرنیشنل دنیا میں کوئی زیادہ ہلچل مچنی ہے اس سے. میں بہرحمان تنگی صاحب آپ سے بھی مشرق وسطیٰ کی صورتحال پہ بات کروں گی، لیکن سید نوید قمر صاحب سے میں سیلاب کی صورتحال پہ بات کر لوں. نوید قمر صاحب، اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے، پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی رہنما ہیں، سابق وفاقی وزیر رہ چکے ہیں. اس وقت جس طرح پورا پنجاب، خاص طور پہ جنوبی پنجاب اس وقت سیلاب کی لپیٹ میں ہے، سیلاب کا رخ اب سندھ کی طرف ہے، اس وقت تک تو صورتحال کنٹرول میں ہے، خدا کرے کہ وہاں پر ایسا ہی رہے. لیکن حکومت کہہ رہی ہے، ان کے سینئر رہنما کہہ رہے ہیں، آپ اس حکومت کے اتحادی ہیں. احسن اقبال نے کل کہا کہ سیلاب کی وجہ سے پاکستان 30 سال پیچھے چلا گیا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی ایسا ہے، اور معیشت کو پھر اس 30 سال پیچھے جانے سے کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے، اور اس کا پھر ریورسل کیسے ممکن ہو سکے گا؟ لیکن غریدہ بات ساری یہ کہ یہ تو کیلکولیشن پلاننگ منسٹر کی اگر کہہ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ کوئی انہوں نے حساب لگایا ہو، لیکن میرے خیال میں اٹس ٹو ارلی ٹو اسیس. ایک تو ابھی تک سیلاب چل رہا ہے، اس کا ساؤتھ پنجاب پہ ڈیوسٹیشن کی ہوئی ہے، سندھ میں ابھی انٹر ہونا ہے ان اینی بگ وے. تو اس کے اوور آل اثرات ہماری معیشت پہ جو ہیں وہ تو تب پتہ چلے گا جب ہم اسیسمنٹ کریں گے پوسٹ فلڈ کتنا، کیونکہ زراعت کو ڈیفینیٹلی نقصان ہوا ہے، اور زراعت کو نقصان ہوا ہے تو ہماری اوور آل پروڈکٹیوٹی، پھر ہماری ایکسپورٹس امپورٹس سب کے نمبرز جو کہ پلان تھے وہ سب کے سب آؤٹ آف سنک ہو گئے ہوں گے بائی ناؤ. لیکن کہنا کہ ایگزیکٹلی کتنا نقصان ہوا ہے یہ میرا خیال ہے کہ پری میچور ہوگا، لیکن ہمیں ضرور اسیسمنٹ کرنا چاہیے. یہ ضرور ہم سب اگری کر سکتے ہیں کہ نقصان ہوا ہے اور بہت نقصان. سو سپلیمنٹری کوشچن کہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ نقصان ہوا ہے اور بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، ساتھ میں بلاول بھٹو بار بار وزیر اعظم سے اپیل کر رہے ہیں، آج انہوں نے شکوہ بھی کر دیا کہ کیا وجہ ہے کہ سیلاب متاثرین کو پیسے وزیر اعظم اور وفاقی حکومت فراہم نہیں کر رہی. پھر انہوں نے کہا کہ جی بسپ سے پیسے فراہم کیے جائیں. تو نقصان ہوا ہے، آپ کہہ رہے ہیں بہت زیادہ ہوا ہے. اس نقصان کا جو بوجھ ہے کیا پاکستان کی معیشت اٹھا سکے گی؟ کیا حکومت کے پاس اتنے پیسے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ بسپ یہ سارا بوجھ وفاقی حکومت، بیکاز پہلے سے باتیں ہو رہی تھیں کہ بسپ ٹرانسلیٹ کر دیا جائے، ٹرانسفر کر دیا جائے صوبوں کو؟ دیکھیں، جو ماضی میں بھی فلڈس آتے رہے ہیں، فار ایگزامپل 22 میں جو فلڈس آئے تھے
सिंध ने एक कामयाब प्रोग्राम बनाया था जो कि हाउसिंग का था कि बिल्ड बैक बेटर, लेकिन वो भी अभी कंप्लीट नहीं हुआ। उसको अब 4 साल होने को आए हैं, तो या 3 साल होने को आए हैं, लेकिन उसी तरह से और जगहों पे भी हुआ। अब पंजाब में जो कुछ भी हुआ है उसको देखना जाहिर है कि घर जो गिर गए हैं, जो माल मवेशी का नुकसान हुआ है, क्रॉप्स का तो सबसे ज्यादा नुकसान हुआ, क्योंकि स्टैंडिंग क्रॉप्स में जब पानी इतने टाइम तक खड़ा रहे तो फिर वो उसमें से तो कुछ भी नहीं निकलता ना। और बल्कि अगला क्रॉप जो आना है, अभी तो ये खरीफ का क्रॉप थे, राइस था प्राइमरीली और दूसरे ऐसे क्रॉप्स थे, अगला क्रॉप राइस व्हीट का लगना है। अब व्हीट में एक वैसे ही शॉर्टेज हो गई है, पिछले साल सोइंग भी कम हुई थी क्योंकि गवर्नमेंट ने जो है वो कोई सपोर्ट प्राइस नहीं दी, तो फार्मर भी पीछे हट गया। जितना हुआ उसमें भी अब जाहिर है कि जिसके पास व्हीट है वो इतना जल्दी तो नहीं मार्केट में निकालेगा। तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स इस किस्म के आ रहे हैं जिसको हमने फेस करना होगा। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास हर चीज का जवाब होता है कि हम इंपोर्ट कर देंगे, लेकिन अपना कोई प्रोडक्शन करना और बाहर से मंगाने में एक तो ये फर्क है कि ज्यादा महंगा आएगा और इन्फ्लेशन फ्यूल होगी। उसके अलावा आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स पे प्रेशर आएगा, क्योंकि आपके वैसे ही कोई इतना ज्यादा बेहतर हालात तो नहीं है कि आप अब सडनली वो चीजें जो कि आप एक्सपोर्ट कर सकते थे उसको इंपोर्ट करना शुरू करें। तो मईशत पे तो अच्छा खासा इसका दबाव आएगा। आई डोंट नो हुकूमत के क्या प्लान्स हैं। जाहिर है कि IMF प्रोग्राम में हाथ जो है वो बंधे हुए हैं, लेकिन उनको कोई एडजस्टमेंट करना होगा फॉर दिस काइंड ऑफ अ फ्लड, क्योंकि इसके लिए तो प्लान तो आप कर ही नहीं सकते। ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने रेज किए हैं। सैलाब के हवाले से मईशत क्या पाकिस्तान की इसका बोझ बर्दाश्त कर सकती है, इसी पे डिबेट ज़रा मज़ीद जनरेट करेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है। सो लेट्स टेक दिस क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बहरमन तंगी साहब, बिलावल भुट्टो सरदारी आपकी साबिका जमात, आपके साबिका चेयरमैन, अब आपकी मौजूदा जमात, आपके मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सख्त नाला हैं और वो कह रहे हैं कि जी आप अभी तक मदद क्यों नहीं कर रहे हैं, आप मुतासरीन को रकम क्यों नहीं दे रहे हैं, आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए। वो दुरुस्त कह रहे हैं कि पंजाब में जितने बड़ी तादाद में मुतासरीन हैं, सिंध में अगर सैलाब से ख़तरात आते हैं मज़ीद, तो क्या बोझ बर्दाश्त करने की सकत नहीं है इस वक्त मईशत में, या वजह क्या है? फरीदा, मैं आपको एक खैबर पुख्तूनख्वा की तरफ ले जाना चाहता हूँ कि खैबर पुख्तूनख्वा में सबसे पहले फ्लड ने मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट को बिल्कुल डैमेज नहीं डिस्ट्रॉयड किया। तकरीबन मुख्तलिफ ऐसे गांव हैं कि उस बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। वहाँ पे इस वक्त अमीर मुकाम साहब और उसकी कैबिनेट, प्राइम मिनिस्टर साहब करोड़ों रुपए तकसीम कर चुके हैं, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि पंजाब में मरियम नवाज साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब और उसकी टीम फ्लड इफेक्टीज में ये पैसे तकसीम कर रहे हैं। अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का गिला है तो वो हुकूमत के इत्तेहादी है और वो एक पार्टी, बड़ी पार्टी का चेयरमैन है, उनको गिला या शिकवा नहीं करना चाहिए, बल्कि वो प्राइम मिनिस्टर के साथ किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे में, किसी भी जगह पे बैठ के, इस वक्त जरूरत इस बात की नहीं है कि हम पॉलिटिकल स्कोरिंग करें या कोई गिले शिकवे करें, बल्कि जरूरत इस वक्त इस बात की, गिले शिकवे नहीं, वो रिमाइंड करवा रहे हैं। देखिए, रिमाइंड न करे, इस वक्त फ्लड इफेक्टीज के जो खिदमत के वो करे, और ये तब मुमकिन है जब आप हुकूमत की बात कर रहे हैं। देखिए, मैं यही देखिए, अगर मीडिया पे आप ये बात करें तो आप क्लोज डोर पे बैठ के वहां पे बात करें, इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर आपका है और आप भी चाहते हैं कि आवाम की खिदमत हो, और प्राइम मिनिस्टर और मरियम नवाज साहब भी चाहते हैं कि आवाम की खिदमत हो। तो मेरे 2 दिन से बिलावल मुसलसल मुतालबा कर रहे हैं कि मुल्क में एग्रीकल्चरल इमरजेंसी लगाई जाए, लेकिन वज़ीर आज़म की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, PMLN की तरफ से कोई जवाब नहीं है। देखिए, मेरे ख्याल में ये ऐसी बातें हैं कि अगर परस करे सपोज PTI वाली ये बात करे तो फिर भी इंसान समझते हैं कि यह पोजीशन में है, लेकिन इस वक्त 2 पहिए हैं, एक पीपल्स पार्टी का और एक नून ग्रुप का, और दोनों चाहते हैं कि मुल्क की तरक्की हो, आवाम का फायदा हो, आवाम की खिदमत हो, फ्लड इफेक्टीज एक्टिमोडेट हो जाए, उनकी रिहेबिलिटेशन हो, उनका डेवलपमेंटल सेक्टर मजबूत शुरू हो जाए। तो मेरे ख्याल में इस वक्त जरूरत इस बात की है कि दोनों मुत्तफिक हो के आवाम की तरफ, पाकिस्तान की तरफ और ये जो मुतासिरीन हैं उनकी तरफ जाएं। अगर परस के प्राइम मिनिस्टर कहें कि बिलावल साहब मेरे साथ तावन नहीं करते, या बिलावल साहब कहते हैं कि
پرائم منسٹر صاحب سے میں بات کرتا ہوں کہ آپ پیسے نہیں دے رہے تو ان سے عوام کی خدمت نہیں ہو سکتی، ممکن ہی نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں ایز اے پولیٹیکل ورکر کہ اس وقت اتحادی جماعتوں کی ذمہ داری، مورل پولیٹیکل رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ پرائم منسٹر کے ہاتھ مضبوط کریں، مریم نواز صاحبہ کے ہاتھ مضبوط کریں اور ایک پچ پہ آ کے پاکستان کو اس مشکل سے نکالے، اس لیے کہ اس وقت بہت بڑا نقصان ہو گیا پاکستان کا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس نقصان سے تب ہم نکل سکتے جب ہم تمام اتحادی جماعتیں ایک پچ پہ آ جائیں۔ صرف اتحادی جماعتیں نہیں، اپوزیشن جماعتوں کو بھی آپ ساتھ لے کے چلیں۔ تو یہ سوال، جی آپ جواب دیں۔ یہ اپوزیشن جماعتوں کا بھی اتنا حق ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں جو حکومت کا رول ہے پی ٹی آئی کا، وہ کسی جگہ پہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ اگر نظر آ رہے تو وہ وفاقی حکومت کا رول ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن بھی ہو، اتحادی جماعتی بھی ہو، اور اسپیشلی وہ عوام جو نیڈی پیپل کا خدمت کرنا چاہتے ہیں ان کو بھی آگے بڑھنا چاہیے، اس لیے کہ ڈیزاسٹر میں ہمیشہ حکومت نہیں بلکہ حکومت کے ساتھ ساتھ چیریٹی ادارے عوام مل کر عوام کو مشکلات سے نکال سکتے ہیں۔ سینٹر بیرسٹر سید علی ظفر صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت نیشنل کنسنسس موجود ہے یا اس میں ابھی کوئی خامی، کوئی کمی رہ گئی ہے؟ اور جتنا بڑا نقصان ہے، کیا ملک میں زرعی ایمرجنسی کی ضرورت ہے، اور کیا پاکستان کی معیشت برداشت کر سکتی ہے کہ آپ متاثرین کو ایک بہت بڑی رقم فراہم کریں؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ جہاں تک سیلاب کا تعلق ہے، ہم اپنی ہر شخص پاکستان کا جو ہے وہ جتنی بھی اپنی صلاحیت کے مطابق جتنی بھی مدد کر سکتا ہے، جتنی بھی امداد کر سکتا ہے، دے سکتا ہے، وہ ضرور کرے اور کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی میں نہیں کہوں گا کہ پی ٹی آئی کا ورکر کرے یا پی ایم ایل این کا کرے یا پیپلز پارٹی کا کرے، ہر پاکستانی کو کرنا ہے۔ لیکن جب اس طرح کا نیشنل ڈیزاسٹر ہو تو سب سے بڑا جو رسپانسبلٹی اور ذمہ داری ہوتی ہے وہ حکومت وقت پہ ہوتی ہے، چاہے وہ صوبائی حکومت ہو یا وہ ایک وفاقی حکومت ہو۔ اور وہاں مجھے لگ رہا ہے، میرا پہلے تو میں کامنٹ نہیں کرتا رہا بڑے دنوں سے، لیکن آج میں آپ کے پروگرام پہ ضرور کہوں گا، کیونکہ میں نے بہت سارے معائنہ کیا ہے اور اس کے بعد ہی میں بات کرتا ہوں ہمیشہ۔ میری نظر میں بہت ساری کوتاہیاں ہیں اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہو سکتی تھیں لیکن نہیں کی حکومت۔ جی آپ ضرور ہائی لائٹ کیجئے وہ کہ کہاں پر کوتاہی ہوئی ہے حکومت سے۔ اس طرح ایک جب ایمرجنسی ہو ملک میں تو ایک ایمرجنسی میں کام کیا جاتا ہے، وار فوٹنگ پہ کام کیا جاتا ہے، ایک طرح جنگ کی صورتحال میں کام کیا جاتا ہے۔ اس طرح کی مجھے کوئی نہیں نظر آئی، بلکہ ایک طرح کیجول ایٹیٹیوڈ ہے، یعنی کہ ایسا ایٹیٹیوڈ ہے حکومت کے۔ میں لوگوں کو سنا کہتے ہوئے کہ جناب یہ تو اب ہر سال آنا ہے، یہ تو ہر سال آئے گا، کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے، اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم نے دیکھیں 50 جانیں بچا لی ادھر، اور اب ہم دیکھیں گے ہم غریب ملک ہیں۔ اس قسم کی جب آپ ایک ایٹیٹیوڈ رکھیں تو پھر لوگوں تک امداد پوری طرح نہیں پہنچ سکتی۔ یہ کیجول ایٹیٹیوڈ آپ کو صرف وزیر اعظم کی حد تک نظر آ رہا ہے یا وزیر اعلیٰ پنجاب جو کہ بڑے دورے کر رہے ہیں، طوفانی ہنگامی دورے، آپ ان کو اپریشیٹ کریں گے کہ وہ درست کام کر رہے ہیں، یا وہاں پر بھی آپ کو ایک لیک نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ دورے کرنا، جب بھی آپ پرائم منسٹر یا چیف منسٹر کے لیول پہ ہوں تو دورہ کرنا یہ ایک آپٹکس ہوتی ہے، یہ ایک، آپ تو میڈیا کو بڑی اچھی طرح جانتی ہیں، وہ بڑا آسان ہے کہ آپ چلے جائیں، کچھ مٹھائیاں بانٹ دیں، کچھ پیسے بانٹ دیں، لوگوں کو ساتھ ملا لیں اور ایک فوٹو آپ کر لیں، ایک تصویریں کھنچوا لیں اور میڈیا کو بلا دیں۔ لیکن میرا خیال ہے کہ جو اصل آپ کو دیکھنا ہوتا ہے وہ یہ دورے نہیں، دوروں سے تو بلکہ میرا خیال ہے شاید لوگوں کا نقصان ہوتا ہے، کیونکہ جو لوگ کام کرنے والے ہیں اور کر رہے ہیں وہ پروٹوکول میں چلے جاتے ہیں اور وہاں بڑا وقت ضائع ہوتا ہے۔ لیکن مین چیز یہ دیکھنی ہے آپ نے کہ آپ نے کیا امداد کی۔ میں ابھی کچھ دیر پہلے چیف منسٹر کے پی کے سے بات کر رہا تھا، میں پوچھ رہا تھا کہ آپ لوگوں نے تو بڑا اچھا کام کیا، لوگوں کی امداد کی، پیسے بھی فراہم کر رہے ہیں لوگوں کو تاکہ وہ کم از کم اپنی ڈیلی کی ضروریات پوری کر سکیں۔ تو وفاقی حکومت نے کیا کیا ہے، تو انہوں نے جو مجھے پکچر بتائی اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ کوئی ہارڈلی، یعنی ایک ہوتی ہے چیز امداد اور ایک ہوتی ہے کچھ امداد کر کے صرف آپٹکس کر کے واپس آ جانا، تو وہاں تک صرف وفاقی حکومت نے کیا ہے۔ اب یہ جو امپورٹنٹ بات ہے وہ تو یہ ہے، چلیں یہ ہم اس پہ تنقید کرتے رہیں گے، لیکن جو اہم بات یہ ہے کہ اس کے جو آفٹر ایفیکٹس ہونے ہیں، یعنی اس کے بعد جو معیشت کو فرق پڑے گا، ویٹ آپ کے جو گندم ہے، آپ کی جو لاکھوں کروڑوں
जो एकर्स हैं वो आपके खत्म हो गए आपके क्रॉप्स के, तो आपको अब जाके बाहर से मंगवाना पड़ेगा। और एक वीट क्राइसिस का पहले से ही मैंने जिक्र किया था अपनी एक स्पीच में भी सेनेट में कि ये वीट क्राइसिस तो ऑलरेडी डेवलप हो चुका है, क्योंकि हुकूमत ने मदद नहीं की किसानों की, और किसानों ने उतनी फसल नहीं बीजी गंदम की जितनी ज़रूरत है, तो वो क्राइसिस पहले से भी था। जितनी फसलें हुई वो वैसे ज़ाया हो गई, तो अब आपको ये सारी चीज़ें इंपोर्ट करनी पड़ेंगी, यानी बाहर से आपको लेके आनी पड़ेगी। उसके लिए आपको पैसे देने हैं, और पैसे आपने देने हैं फॉरेन एक्सचेंज में। फॉरेन एक्सचेंज ऑलरेडी आपको पता है कि हमें एक मुश्किलात है सामने, और जब आप इतना पैसा खर्च करेंगे तो इन्फ्लेशन उससे बढ़ेगी। तो एक बड़ा एक चीज़ है। आपने रेवोल्यूशन की बात की, हम इंग्रेडिएंट्स की बात कर रहे थे कि क्या क्या लवाजमात होते हैं एक रेवोल्यूशन के, तो ये मुझे नज़र आ रहा है सामने इस सैलाब की वजह से लोग कितने तंग हो रहे हैं और कितने तंग होगी पूरी कौम आगे जाके। ये एक और एक शोले की तरह एक किरदार अदा करेगी इस किस्म की। सेंटर बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब कह रहे हैं कि ये सैलाब पाकिस्तान में इनकलाब का बाइस बन सकता है, उनको ऐसा नजर आ रहा है। इसी पर गुफ्तगू पे जरा आगे बढ़ाएंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक लगते हैं। सैयद उमर साहब से सवाल करते हैं और बहरमन तंगी साहब भी मौजूद हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सैयद नवीद उमर साहब, सवाल आपसे जो सेंटर अली जफर साहब भी बात कर रहे हैं कि ये सैलाब इनकलाब का बाइस बन सकता है, तो वही सवाल एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन आपसे कि जिस बजट में पीपल्स पार्टी ने वोट दिया, हुकूमत को सपोर्ट दिया, क्या उस बजट में इतनी सकत है कि सैलाब के जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं उस बोझ को बर्दाश्त कर सके? और क्या वजह है कि मगरिब से उतनी इमदाद उस तादाद में नहीं आ रही जो आनी चाहिए? जितना बड़ा सैलाब है उतनी बड़ी इमदाद अभी तक मगरिब से आई नहीं है। देखिए, होनी चाहिए या नहीं, एक तो ये है ना कि गवर्नमेंट ने भी इतनी अभी बार जाके वर्ल्ड वाइड अपील नहीं की जैसे 22 में की गई थी। एक तो दुनिया में भी एक जिसको कहते हैं कि डोनर फटीग भी आया हुआ है कि भैया अब क्योंकि क्लाइमेट चेंज इतना प्रेवलेंट है दुनिया के कई खित्तों में, ये चीज़ें होती रहती हैं, तो डोनर भी दे दे के थक गए। थोड़ी बहुत टोकन इमदाद तो आई 2-3 मुल्कों से, लेकिन कोई सब्सटेंशियल चीज़ नहीं है। अब सब्सटेंशियल जब होगी, जब आप कोई प्लान बनाएंगे और देंगे, क्योंकि रिहेबिलिटेशन बहुत बड़ा मरला है। अभी तो सिर्फ हम रेस्क्यू एंड रिलीफ की बातें कर रहे हैं। रिहेबिलिटेशन का मतलब होगा कि जहाँ क्रॉप्स नहीं है वहाँ आपको फिर सब्स्टिट्यूट क्रॉप्स लगाने पड़ेंगे, जहाँ एनिमल रिप्लेसमेंट है, कई चीजें हैं, और जाहिर है कि वो सब फाइनेंसेस से होता है, तो बगैर पैसे का कुछ नहीं होता। तो गवर्नमेंट ने इस बजट में भी जितनी भी गुंजाइश थी वो की सारी खत्म हो गई है। जो भी सोच थी वो खत्म हो गई। अब नए सिरे से सोच डालनी होगी कि अगर हमारे पास जितना पैसा है उसकी डाइवर्जन हम किस तरह से करें और कहाँ लेकर जाएं एक्सपेंडिचर साइड पे। रीएडजस्टमेंट डेफिनेटली होगी, चाहे वो आपके पीएसडीपी में जो बेचारे में हमेशा कट्स आते हैं और हमेशा वो जो है सफर करता है, लेकिन और एरियाज में भी इसको देखना होगा, और इसमें तमाम गवर्नमेंट्स ने इन अ वे कंट्रीब्यूट करना होगा। सो इट्स नॉट जस्ट द फेडरल गवर्नमेंट दैट वी आर टॉकिंग अबाउट। सारी गवर्नमेंट्स ने अपना अपना हिस्सा डालना होगा ताकि लोगों को अब दोबारा से अपने पांव पे खड़ा कर सके। अच्छा, आपने जवाब में डैम्स की बात भी की है, तो क्या आप समझते हैं कि डैम्स वाहिद सॉल्यूशन है या ये एक फिजिबल एंड लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन हो सकते हैं क्लाइमेट चेंज का जिस तरह से पाकिस्तान को सूरत हाल का सामना है, या हमें कुछ इस वाहिद सॉल्यूशन के अलावा भी कुछ मजीद करना पड़ेगा? खासतौर पे कालाबाग डैम की बात छिड़ गई है जहाँ पे इस दफ़ा सैलाब तो खैर आया नहीं, तो उस पर भी कुछ जरा आपका कमेंट चाहिए मुझे। आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा सवाल किया है। मुझे समझ में नहीं आता कि ये सोल्यूशन कैसे, वाहिद सोल्यूशन तो दूर की बात है, सोल्यूशन कैसे है किसी भी चीज का। इस वक्त आपने देखा कि फ्लड्स हमारे ईस्टर्न रिवर्स पे आए, ये जो है वो डैम बनाने की बात कर रहे हैं। वेस्टर्न जो आपके पास सरप्लस एक्स्ट्रा पानी जो आप कह रहे हो कि इतना बह गया और मुल्क सारा डुबो गया, वो तो कालाबाग डैम के रास्ते में भी नहीं आते। सो इस किस्म की बातें बेकार हैं। सेकेंडली, कालाबाग डैम या कोई इतना बड़ा मेगा डैम इस वक्त जब आप बनाने की बात करते हैं तो आप 10 साल की बात करते हैं। अगर आपने देखी नहीं है रिपोर्ट तो काइंडली जाके देख लें कि आपका अपना एनडीए में जो कह रहा है कि 10 साल के बाद आपके पास शायद पानी हो ही नहीं,
آپ کے ڈے ٹو ڈے نیڈس میٹ کرنے کا، لیٹ الون کہ اس کو اسٹور کر کے پھر آگے استعمال کرنے کا. سو دیز آر جسٹ پولیٹیکل کائٹ فلائنگ نا، وہ بھول جائیں جو لوگ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ لوکل ہمیں ہو سکتا ہے کہ اسٹوریجز کریٹ کرنے پڑے کہ جب بھی سرپلس پانی ہو تو اس کو یوزر اسی لوکل ایریا میں کرنے کی بات ہو، اور وہ جلدی بھی جو ہے کھڑے کیے جا سکتے ہیں. یہ 7 سال یا 10 سال والے منصوبے آپ کے کسی کام کی نہیں ہیں. That's an important point of your answer. لیکن میں بہرامند تنگی صاحب، جو سینٹر بیرسٹر علی ظفر صاحب نے بات کی کہ یہ سیلاب انقلاب کا باعث بھی بن سکتا ہے، کیا حکومت تیار ہے اس سیلاب کے آفٹر مارکس کے لیے؟ دیکھیں غریدہ، میرا کلیگ ہے علی ظفر صاحب اور بہت بہترین پارلیمنٹیرین ہے، لیکن ایک طرف سیلاب آ چکا ہے تو کیا سیلاب اور انقلاب میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کیا چاہتے کیا ہیں. دیکھیں میری بات سنیں، میں آپ کو بتا دوں 2012 میں کیلیفورنیا میں فلڈ آ گیا، سیلاب آ گیا. اس وقت میٹ رومنی اور اوباما کے الیکشن تھا. اوباما رات کو پہنچا وہاں پہ، لیکن وہ جب کڑے ہو کے یہ کہہ رہا تھا کہ ہم کہاں سے شروع کریں، یعنی کہاں سے ریہیبلیٹیشن یا ایمرجنسی رسپانس شروع کرے، ریہیبلیٹیشن شروع کرے. آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ امریکہ تک اگر تیار نہیں ہے سیلاب سے نمٹنے کے لیے تو پاکستان اس وقت جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس وقت تو سیلاب ہے ملک میں، اس وقت تو فلڈ افیکٹیز کو سر کی چھت کی ضرورت ہے، ان کو محفوظ مقامات پہ پہنچانے کی ضرورت ہے، ان کو کوک فوڈ دینے کی ضرورت ہے تاکہ وہ زندہ رہیں، وہ بچ جائیں، وہ سیلاب میں بہہ نہ جائیں. تو اس وقت تو سیلاب ہے ملک میں. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایگریکلچر ایمرجنسی کی بات کرتے ہیں، یہ جو انقلاب کی بات کرتے ہیں، اس وقت میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستانی غریب عوام کو بچانا ہے. وہ ایسی جگہوں پہ پہنچا دے، اس کو خوراک دے دے. اگلے چند ہفتوں چند مہینوں پر بھی نظر رکھنی ہے نا، تو یہ بھی تو ڈیبیٹ کا حصہ ہے کہ بعد میں کیا کریں. نہیں دیکھیں، جب ریہیبلیٹیشن پہ شروع ہوتا ہے وہ ایک کروشل ٹائم ہوتا ہے ریہیبلیٹیشن، اور اس کے بعد جو بہت کنسٹرکٹیو بات ہے وہ ہے ڈیولپمنٹل فیز. تو میں سمجھتا ہوں کہ ریہیبلیٹیشن اور ڈیولپمنٹل فیز جب شروع ہوتا ہے اس وقت حکومت اپنا رول پلے کرے گا. لیکن اس وقت تو آپ کی اپوزیشن کی، اتحادی جماعتوں کی لیڈرشپ کی، عوام کی ضرورت ہے کہ ہم عوام کو بچائیں، ان کی زندگی کو محفوظ کرے، ان کو کھانے پینے کی چیزیں دے دے تاکہ وہ زندہ رہے. تو میرے خیال میں اس وقت ان باتوں کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. عوام کو بچانا ہے اور ان کو زندہ رکھنا ہے. لیکن اگر سیلاب کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے لوگوں کو سزائیں بھی مل رہی ہیں، سینٹر صاحب آپ کا کوئک کمنٹ مجھے اس پہ چاہیے ہوگا. آج بھی سزائیں ملی ہیں مزید رہنماؤں کو جن کو پہلے بھی 10-10 سال قید کی سزائیں ہو چکی ہیں 9 مئی پہ. تو انقلاب تو آ رہا ہے نا ساتھ ساتھ، سیلاب کے ساتھ ساتھ بیرسٹر صاحب انقلاب آ رہا ہے، سزائیں ہو رہی ہیں، عدالتیں اب تک کام کر رہی ہیں، انصاف مل رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. سزاؤں کا بھی آپ سیلاب دیکھ ہی رہی ہیں، اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ انصاف کا جو ہمارا انسٹیٹیوشن ہے وہ بالکل گرتا جا رہا ہے. لیکن ہمیں پر امید ہیں انشاءاللہ. آپ دیکھیں گی جلد کہ یہی کیسز جب اوپر جائیں گے ہائی کورٹ لیول پہ تشدد نہ کریں تو ہمیں انشاءاللہ ادھر انصاف ملے گا. ہمیں یقین ہے اپنے نظام پر. یہ ایک ٹیمپرری فیز ہے، اس سے بھی ہم گزر جائیں گے. بہرامند تنگی صاحب نے بالکل ہلکی سی آواز میں کہا ہے کہ آپ صحافیوں پہ تشدد نہ کریں. جی بالکل، میں تو سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، ہمارے سیاستدانوں کے طور پہ ہمیں مشکل سے مشکل سوال آتے ہیں، اور کئی بار سوال غلط بھی ہوتے ہیں، پلانٹڈ بھی ہوتے ہیں، لیکن ہم ہنس کے اسمائل کر کے ان کا جواب دیتے ہیں. اور یہی ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. ذمہ داری دونوں سائڈ پہ ہوتی ہے. صحافی بھی چاہیے کہ اپنے کوڈ آف کنڈکٹ کے مطابق سوال کریں. ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم سوال کا جواب اگر دے سکتے ہیں تو ان کو آسان الفاظ میں، اچھے الفاظ میں، خوبصورت الفاظ میں جواب دیں. لیکن کوئی بھی کسی قسم کا تشدد کسی سائڈ سے نہیں ہو سکتا. میں تو یقین ہی رکھ رہا ہوں. بہت بہت شکریہ سینٹر بیرسٹر سید علی ظفر صاحب، سینٹر بہرامند صاحب اور سید نوید قمر صاحب آج کے پروگرام کے لیے جوائن کرنے پہ. دیٹس اے ریپ. یہ تھا آج کا پروگرام. آل سی ٹمارو انشاءاللہ 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.